किसी का सुकून छीन लेने का कफारा इबादत करके अदा नहीं किया जा सकता। गुमराह और फासिक लोगों में बैठोगे तो गुनाहों पर दलेर हो जाओगे। बच्चों में बैठोगे तो गैर संजीदगी सीखोगे। बादशाहों, उमरा और सरदारों में बैठोगे तो तकब्बर सीखोगे। तुम फुकरा में बैठा करो, आजिज़ी सीखोगे। दुनिया में बोली जाने वाली तमाम ज़बानों में सबसे मीठी जुबान मतलब की जुबान है। जीत नामुमकिन हो तो हारो भी ऐसे कि दुश्मन भी जीतने ना पाए। फराइज के छोड़ने से जो अजाब आते हैं वो वज़ाइफ के पढ़ने से खत्म नहीं होते। कम तरीन इल्म वो है जो जुबान से हो और बुलंद तरीन इल्म वो है जो किरदार से हो। दिल का बोझ किसी के सामने हल्का करते करते बाज दफा हम अपनी जात को ही दूसरों के सामने हल्का कर देते हैं। परेशानियां बताने से कम हो सकती हैं, लेकिन उसको बताएं जो इस काबिल हो। इंसान मौत से बचने की कोशिश करता है, जहन्नम से बचने की नहीं। हालांकि वो जहन्नम से बच सकता है, मौत से नहीं। आपके वो अल्फाज तोहफा हैं जो दूसरों को आगे बढ़ने का हौसला देते हैं। इंसान दोनों मामलात में बेबस है। दुख से भाग नहीं सकता और खुशी को खरीद नहीं सकता। दुनिया में आगे बढ़ना है तो बहरे हो जाओ, क्योंकि बास लोगों की बातें मायूसी में इजाफा कर देती हैं। अगर कुछ सीखना है तो आंखें पढ़ना सीख लो। लफ्जों के मतलब तो हजार निकलते हैं। जिसने तुझे बनाया उससे बेहतर तुझे और कौन समझेगा, बस उस पर भरोसा रख। जब अपने परिंदे किसी और के दाने के आदी हो जाएं, तो उन्हें आजाद कर देना चाहिए। खूबसूरत किरदार के लोग नसीहत बहुत कम करते हैं, क्योंकि उनका अमल और किरदार ही नसीहत होती है। दुनिया का साथ मतलब तक और अल्लाह का साथ हशर तक। जिंदगी में अगर कामयाब होना है तो ये फिक्रा लोग क्या कहेंगे अपनी जिंदगी से निकाल दो और इसकी जगह मेरा रब क्या कहेगा अपनी सोच में शामिल कर लो। कहते हैं कि औरत चाहे हार्वर्ड की पढ़ी हो या एक उपले थापने वाली, उसका मर्द जब किसी दूसरी की तरफ ध्यान देता है तो उसके अंदर एक मैकेनिज्म फौरन घंटी बजा देता है। इस बात का पढ़े लिखे होने से नहीं, एक औरत होने से ताल्लुक है। खूबसूरती की तलाश में हम चाहे पूरी दुनिया का चक्कर लगा लें, अगर वो हमारे अंदर नहीं तो कहीं नहीं मिलेगी। नफरतों और नफसा नफसी के इस आलम में भी अगर कोई आपको अहमियत देता है, आपका दिल से ख्याल रखता है, आपकी कदर और परवाह करता है, तो यकीन करें आप इस दुनिया के सबसे अमीर तरीन इंसान हैं। जिंदगी में हमेशा उन लोगों का चुनाव करें जिनको इज्जत देने पर वो खुद से बढ़कर आपको इज्जत दें। यही बेहतरीन लोगों की निशानी है। अपना राज सीने में रखने वाला खुद भी चैन से रहता है और उसका राज भी महफूज रहता है। जब इंसान अपने अंदर मौजूद हस्ती से गुफ्तगू करने लगता है तो दूसरे लोगों से बात करने में काफी हद तक कमी आ जाती है।
سب سے بڑی دیانتداری اپنا محاسبہ کرنا ہے۔ لوگوں کے دل ہم صاف نہیں کر سکتے، مگر اپنا دل صاف رکھنا تو ہمارے اختیار میں ہے نا۔ اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں ایک بات ڈال کر مجھے بہت تسلی دی کہ وہ لوگ تیرے قابل نہیں تھے جن کو میں نے تم سے دور کیا۔ تب میں نے جانا کہ اللہ کے فیصلے بہت عظیم ہوتے ہیں۔ کسی ناقدر شخص سے محبت کرنا ایسے ہی ہے جیسے آپ سونے کے پیالے میں کسی کو آب حیات پیش کریں تو وہ اسے اپنے ہونٹوں سے لگانے کی بجائے اس سے اپنے پیر دھو لے۔ حسد کی اس سے سادہ اور آسان تعریف میں نے آج تک نہیں پڑھی۔ حسد رب کی تقسیم سے اختلاف رکھنے کو کہا جاتا ہے۔ کوئی بھی کاروبار ہو، یہ 2 قدم اٹھائیں۔ پہلا قدم دوسروں کو نقصان نہیں پہنچانا، دوسرا قدم دوسروں کو فائدہ پہنچانا ہے، تیسرے قدم پر آپ کو کامیابی مل جائے گی۔ ایک بزرگ نے ایک دیوار پر بڑا سا وائٹ پیپر لگایا اور مارکر سے اس پر ایک بلیک نقطہ ڈالا، پھر لوگوں کی طرف دیکھا اور پوچھا، تمہیں کیا نظر آ رہا ہے؟ لوگوں نے جواب دیا، سیاہ دھبا۔ بزرگ بولے، کمال ہے، اتنا بڑا وائٹ پیپر نظر نہیں آ رہا اور ایک چھوٹا سا نقطہ نظر آ رہا ہے۔ یہی حال لوگوں کا ہے، انہیں کسی شخص کی ساری زندگی کی اچھائیاں نظر نہیں آتی اور ایک ذرا سی کی ہوئی برائی نظر سے جاتی نہیں۔ ہم کہیں مستقبل کی فکر میں اپنا حال تو نہیں کھو رہے؟ جانتے ہو حال کی کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ جب ہم حال میں مستقبل کا سوچتے ہیں تو حال کچھ کیے بنا گزر جاتا ہے، اور وہ مستقبل جس کا ہم سوچ رہے تھے حال بن جاتا ہے، اور پھر اسی حال میں اگلے مستقبل کا سوچتے ہیں، اور یوں حال بھی ہاتھ سے چلا جاتا ہے۔ اس طرح یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ ہم مستقبل کی فکر میں حال کھو بیٹھتے ہیں۔ حل یہ ہے کہ ہم حال کو تعمیری بنائیں، اپنے لمحہ موجود کو اتنا پھلدار بنائیں کہ دل کی کوئی بھی بھڑاس باقی نہ رہے، اور مستقبل کی فکر سے بیزار ہو جائیں، کیونکہ مستقبل اس سے جڑا ہوتا ہے جو حال میں کیا جا رہا ہو۔ آپ مستقبل میں وہی ہیں جو آج آپ کر رہے ہیں۔ وہ شخص کامیاب نہیں ہو پاتا جس میں ناکامی کا خوف کامیابی کی چاہت سے زیادہ ہو۔ ہمیشہ مثبت سوچیں، زندگی سکون سے بھر جائے گی۔ محبت میں سب جائز نہیں، محبت میں تو پاکیزگی جائز ہے، اور ایسی پاکیزگی جو آپ کے سر سے دوپٹہ بھی نہ اترنے دے۔ زندگی کے سفر میں ان لوگوں پر توجہ نہ دیں جو آپ کے راستے میں کھڑے تھے، بلکہ ان لوگوں کا سوچیں جو ہر مقام پر آپ کے ساتھ کھڑے تھے۔ ایک دانا سے کسی نے پوچھا، میں بہت پریشان ہوں، کوئی حل بتائیے۔ دانا نے جواب دیا، مصیبت پر پریشان ہونا انسان کے انسان ہونے کی دلیل ہے، مگر ہر وقت پریشان رہنا اللہ پر توکل نہ کرنے کی دلیل ہے۔ اس لیے پریشانی کو روگ نہ بناؤ، ہمیشہ کامیاب رہو گے۔ ان لوگوں کے ساتھ ملنے میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے جن کے الفاظ ان کے کردار کے مطابق نہ ہوں۔ صرف اللہ ہی ہے جس پہ امید رکھو تو اندھیرے میں بھی راستہ نکل آتا ہے۔ روتے ہوئے دعا کیا کرو، لیکن کبھی مسکراتے ہوئے بھی اللہ کو یاد کیا کرو کہ مالک تو نے اتنا کچھ دیا ہے، کس کس چیز کا شکر ادا کروں۔ سب سے بڑی دانائی یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو دانا نہ سمجھے۔